عوامی نیشنل پارٹی کے صوبائی صدور پارلیمانی لیڈر اصغر خان اچکزئی اور کمشنر کوئٹہ ڈویژن کے اسفندیار خان کاکڑ نے چمن کا دورہ کیا. دورے کے دوران اصغر خان اچکزئی ڈویژن کمشنر اسفندیار کاکڑ اور دیگر ہمراہ تھے. انہوں نے سب سے پہلے سپورٹس کمپلیکس کے لیے مردہ کاریز چمن میں متعین جگہ کا معائنہ کیا اور جلد ہی سپورٹس کمپلیکس پر کام شروع کرنے کا اعلان کیا. اس کے بعد چمن کی تاریخ کا سب سے بڑا منصوبے کا معائنہ کیا جو بوگرا کاریز سے چمن تک پانی دینے کے لیے بچھائی گئی منصوبہ تھی. پھر مردہ کاریز میں کروڑوں روپے کی لاگت سے تعمیر ہونے والے گریڈ اسٹیشن اور ڈی ایچ کیو اسپتال کا معائنہ کیا. پھر ڈی سی آفس میں قبائل کے ساتھ چمن بارڈر پر اور دیگر مسائل پر کھلی کچہری کی جس میں قبائل مشران حاجی نصیر احمد بادشاہ خان ملک عبد الخالق حاجی فیض اللہ خان اور آل پارٹیز کے نمائندے